الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على هداه. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر. آج ایک مختصر حدیث ہے اور اس سے پہلے کئی بار یہ حدیث ہم سن چکے ہیں، لیکن کوئی بھی حدیث اس کو ریپیٹ کرنے کا یا دہرانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کہیں ہمارے اندر اس کے اندر کوئی ایسی برائی بتائی گئی ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے اندر وہ پائی جاتی ہے. تو بار بار یاد دہانی، بار بار دہرانا، بار بار ذکر کرنا اس لیے ہوتا ہے تاکہ اگر ہمارے اندر کوئی عیب ہے تو وہ ہم نکالیں، اور کوئی خوبی ایسی ہے جو چھوٹ رہی ہے ہم سے تو ہمیں اس کو اپنے اندر لانا چاہیے. تو یہ ایک حدیث ہے، اور اس حدیث میں دل کی ایک بیماری کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے. یہ جسمانی بیماری نہیں ہے، جسمانی بیماری سے زیادہ خطرناک بیماری ہے یہ، جو انسان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہلاکت ہے. عام طور پہ ہم جسمانی بیماریوں کے بارے میں بہت چوکنا رہتے ہیں، آدمی تھوڑا سا ہارٹ کی بیماری فوراً بھاگ کے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، لیکن یہ وہ بیماری ہے جو دل کے اندر آتی ہے لیکن بہت خطرناک ہے، جسمانی بیماری سے زیادہ خطرناک ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا، تکبر ہوگا، بڑائی، تو وہ جنت میں نہیں جائے گا، دل میں ہوگا. کہاں ہوگا؟ مطلب معلوم ہوا کہ یہ دل کی برائی ہے، یہ بیماری دل کی ہے جو دل میں آتی ہے. اس کے بعد ایک صحابی نے پوچھا ہے اللہ کے رسول کہ ایک آدمی چاہتا ہے کہ اس کا کپڑا اچھا ہو، اس کا جوتا اچھا ہو، اچھا پہننا چاہتا ہے، تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ ایک آدمی اچھے سے اچھا پہننا چاہتا ہے، چاہتا ہے میرا کپڑا سب سے اچھا ہو، ہاں میری سواری سب سے اچھی ہو، یا ہر آدمی کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے، وہ اپنی پسند کا پہننا چاہتا ہے، اپنی پسند کی چیزیں استعمال کرنا چاہتا ہے، کیا یہ بھی تکبر ہے؟ آپ نے کہا ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، اللہ جمیل ہے، جمال کو پسند کرتا ہے. یعنی اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھی چیزوں کو استعمال کرنا تکبر نہیں ہے. آپ برانڈ استعمال کریں، بہترین سے بہترین برانڈ کی آپ گھڑی پہنیں، برانڈ گاڑی آپ استعمال کریں، برانڈ کپڑا آپ پہنیں، کوئی تکبر نہیں ہے، تکبر نہیں ہے. لیکن آپ فرماتے ہیں تکبر دو چیز کا نام ہے، تکبر دو چیزوں کا نام ہے، بطر الحق و غمت الناس. یہ دونوں چیزیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے. یہ پوری حدیث بیان کرنے کا مقصد یہ کہ ہمیں اپنے دل کا ہمیشہ جائزہ لیتے رہنا چاہیے، کہ نبی نے فرمایا رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا جنت میں داخلہ مشکل ہو جائے گا، اور نبی نے فرمایا تکبر دو چیز کا نام ہے، یہ دو چیز نہ ہو. نمبر ایک بطر الحق، ہمارے سامنے حق آیا، واضح ہو گیا، کسی نے بتایا ہم کو یہ سچائی ہے، لیکن ہم اسے انکار کر دیں، یہ تکبر. میرے اندر تکبر ہے اگر میں حق کا انکار کرتا ہوں تو. کوئی آدمی آ کر کے بتاتا دیکھو یہ حدیث ہے، آپ جو عمل کر رہے ہو نا آپ کا عمل اس حدیث کی روشنی میں غلط ہے، اور میرے پاس اس کا جواب بھی نہیں کچھ ہے، لیکن میں نہیں مانوں گا کیونکہ میں پہلے سے کرتا چلا آیا ہوں. یہ تکبر ہے، یہ میری انا ہے، یہ میرا تکبر ہے یہ، کہ میں میرے سامنے حق سورج کی طرح روشن ہو جائے، پتا ہے میرے کو یہ جو بول رہا ہے صحیح ہے، قرآن کی یہ آیت ہے جس کی روشنی میرا عمل غلط ہے، حدیث ہے جس کی روشنی میرا عمل غلط ہے، لیکن میں نہیں مانوں گا. نبی فرماتے ہیں حق آ جانے کے بعد حق کا انکار کرے، یہ تکبر ہے. ہمیں روزانہ صبح سے لے کے شام تک، اٹھنے کے بعد سے لے کے سونے تک چیک کرنا چاہیے، پورے 24 گھنٹے میرے سامنے کب حق آیا، کہیں ایسا تو نہیں میں نے حق کا انکار کر دیا. حق کا انکار صرف یہ نہیں کہ ایک آدمی اسلام کی صورت میں انکار کر دے کہ بھائی کسی کے سامنے اسلام آیا اور اس نے اسلام نہیں مانا، وہ بھی ہے، لیکن اسلام میں رہتے ہوئے، مسلمان ہوتے ہوئے ہمارے سامنے سچائی آئے، حق آئے، چاہے وہ دین کی روشنی میں ہو چاہے دنیا کی روشنی میں ہو،
یہ نہیں کہ صرف دین کا معاملہ ہو، دنیا کا معاملہ بھی ہو۔ اگر میں کوئی، میں مثال کے طور پر ٹیچر ہوں، میں پڑھا رہا ہوں بلیک بورڈ پہ اور میں نے کچھ غلط لکھا، میں نے میتھمیٹک پڑھا رہا ہوں یا کوئی بھی سبجیکٹ پڑھا رہا ہوں، کسی اسٹوڈنٹ نے ٹوک دیا، سر یہ غلط ہے، ایسا نہیں ایسا ہے، اب میں تکبر میں آ جاؤں، تو بڑا کہ میں بڑا، میں ٹیچر ہوں تو چھوٹا۔ اب وہاں آدمی اپنی بڑائی ثابت کرنے کے لیے اس بچے کو چپ کرا، چپ، یہ تکبر ہے۔ وہ جو بچہ بول رہا ہے وہ صحیح بول رہا ہے۔ تو تکبر صرف دین کے معاملے میں نہیں ہے کہ میں صرف دین کی بات میرے سامنے آئے اور میں نہ مانوں، دنیا کے معاملے میں بھی اگر میرے سامنے کوئی حق بات آتی ہے اور لوگ بتاتے ہیں بھائی یہ دیکھو سب لوگ بول رہے ہیں، سب سچائی سامنے، لیکن میں نہیں مانوں گا، تکبر ہے۔ اتنا رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے، نبی فرماتے ہیں جنت میں داخلہ مشکل ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنا چاہیے، دین کے معاملے میں بھی، دنیا کے معاملے میں۔ کتنے لوگوں کو آپ دیکھیں، آپ حدیث بتا دیں، آپ قرآن کی آیت کھول کے دکھا دیں، حدیث اس کے سامنے پیش کر دیں، لیکن نہیں، باپ دادا جو کرتے آئے ہم کریں گے، جو میں کرتے آئے میں وہی کروں گا، میں اس سے ٹس سے مس نہیں، ایسا نہیں، تکبر نہیں ہونا چاہیے، دنیا کے معاملے میں بھی ہو چاہے دین کے معاملے میں۔ نمبر دو، نبی فرماتے ہیں تکبر، دوسری چیز کا نام کیا ہے؟ وغمت الناس، لوگوں کو حقیر جاننا، لوگوں کو کمتر سمجھنا، ارے یہ کیا ہے، یہ میرے سامنے کیا ہے، لوگوں کو کمتر سمجھنا، کسی بھی معاملے میں کمتر سمجھنا، چاہے عبادت کے معاملے میں، ارے میری عبادت کیا ہے، یہ کیا ہے، میں یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، میری عبادت دیکھو، میں میری نماز کے معاملے میں کیا ہے، میری نماز، آدمی دوسرے کو حقیر جانے، اپنے سے کمتر سمجھے، چاہے وہ پہناوے کے معاملے میں، چاہے وہ سواری کے معاملے میں، رہن سہن کے معاملے میں، عبادت کے معاملے میں، تقوی کے معاملے میں، کسی علم کے معاملے میں، کسی معاملے میں سامنے والے کو حقیر جانے، اے میرا علم کیا ہے، یہ کیا، وہ کیا ہے، اور جیسا میں بولتا ہوں وہ کیا بولتا ہے۔ تو آدمی کبھی کبھی تکبر ایسا آ جاتا ہے نا کہ آدمی دوسروں کو اپنے سے کمتر سمجھنے لگے، کبھی کبھی تقوی کا تکبر نا دنیا کے مال و دولت کے تکبر سے زیادہ ہو جاتا ہے، لوگوں کو حقیر جاننا کبھی کبھی تقوی اور عبادت اور علم کے معاملے میں زیادہ اہم ہو جاتا ہے، کبھی کبھی آدمی سمجھتا میرے کتنا متقی کوئی نہیں ہے، جیسا عبادت گزار میں ہوں کوئی اور نہیں ہے، یہ نہیں ہوتا۔ شیطان ہمیشہ ہمارے پیچھے لگا ہے ہماری عبادتوں کو برباد کرنے کے لیے، تھوڑا سا دل میں ڈال دیا نا، اتنا رائی کے دانے کے برابر ڈال دیا، ارے وہ کیا ہے، ارے وہ کیا ہے، بس ہو گیا، کافی ہے اس کے لیے۔ ہمیں ہمیشہ اپنی عبادتوں کی حفاظت کرنا چاہیے۔ تو نبی فرماتے ہیں دو چیزوں کا نام تکبر ہے، نمبر ایک حق آئے ہمارے سامنے واضح ہو گیا اور میں انکار کر دوں، تکبر آئیے، اس سے ہم بچیں۔ نمبر دو کبھی بھی کسی کو اپنے سے کمتر نہ سمجھیں کسی بھی معاملے میں۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو جو ہے یہ دو برائی سے بچنے کی توفیق دے، اللہ تعالی ہمیں اپنے دل کو صاف رکھنے کی توفیق دے، اپنی عبادتوں کی حفاظت کرنے کی توفیق دے، آمین۔ تقبل یا رب العالمین، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔